السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آغاز گفتگو سے پہلے آئے ہم اور آپ انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ بادہ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں جھوم جھوم کر نذرانے درود و سلام پیش کریں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم صلاتوں و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. عقیدت و محبت کے ساتھ ایک مرتبہ اور باواز بلند درود پاک. اللہ رب محمد صلی علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم. عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اور آل نبی کی بارگاہ میں ایک مرتبہ اور باواز بلند درود پاک. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد طب القلوب و دوائیہا و عافیت الابدان و شفائیہا و نور الابصار و ضیائیہا و علی آلہ و صحبی و حضبی و بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم. آج ایک مرتبہ پھر فیضان حضور تاج و شریعہ فیضان حضور محدث کبیر گروپ کی طرف سے جماعت رضائے مصطفیٰ لی لونگوے ملاوی کی طرف سے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی ہماری یہ مختصر سی گفتگو سیدت النساء حضرت سیدتنا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے متعلق ہے. امام عشق و محبت آقائے نعمت سیدی سرکار امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ جن کی بارگاہ میں یوں خراج عقیدت پیش فرماتے ہیں. خون خیر الرسل سے ہے جن کا خمیر, خون خیر الرسل سے ہے جن کا خمیر, ان کی بے لوث طینت پہ لاکھوں سلام. اس بطول جگر پارے مصطفیٰ, اس بطول جگر پارے مصطفیٰ حجلہ آرائے عفت پہ لاکھوں سلام. اور جس کا آنچن نہ دیکھا مہ و مہر نے, اس ردائے نزاحت پہ لاکھوں سلام. سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام. حضرت سیدنا فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کا نام پاک فاطمہ ہے اور لقب زہرا اور بطول ہے. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیوں میں سب سے چھوٹی لیکن سب سے زیادہ پیاری اور لاڈلی ہیں. آپ کی پیدائش کے سال میں اختلاف ہے. بعض لوگوں نے کہا کہ جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر شریف 41 برس کی تھی آپ پیدا ہوئیں, اور کچھ لوگوں نے لکھا ہے کہ اعلان نبوت سے ایک سال قبل ان کی ولادت ہوئی. علامہ ابن جودی نے تحریر فرمایا کہ اعلان نبوت سے 5 سال پہلے جبکہ خانہ کعبہ کی تعمیر ہو رہی تھی آپ پیدا ہوئی. مشہور روایت کے مطابق 18 سال اور بعض روایتوں کے مطابق 15.5 سال کی عمر میں 2 ہجری میں ان کا نکاح شیر خدا علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کے ساتھ ہوا. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چہیتی بیٹی مخدوم کائنات رضی اللہ تعالی عنہ کا نام فاطمہ رکھا تو اس کے متعلق رشاد فرمایا انما سمیت ابنتی فاطمہ لان اللہ فطمہا ومحبیہا عن النار, یعنی میں نے اپنی بیٹی کا نام فاطمہ اس لیے رکھا ہے کہ اللہ تعالی نے اس کو اور اس کے چاہنے والوں کو دوزخ سے آزاد کر دیا.
तो फातिमा किस लिए नाम रखा गया? इसलिए नाम रखा गया कि अल्लाह ने उसको और उसके चाहने वालों को दोजख से आजाद कर दिया, इसलिए मेरी बेटी का नाम मैंने फातिमा रखा। सुबहानअल्लाह। और तिब्रानी ने अपनी सिका की सनद से बयान किया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नमा सम्मैतु फातिमा لأن الله تعالى قد فتمها وزرجيتها عن النار يوم القيامة, यानी मैंने अपनी बेटी का नाम फातिमा इसलिए रखा है कि अल्लाह ताला उसको और उसकी औलाद को कयामत के दिन कोई अदाब न देगा। सुबहान अल्लाह। आपने एक लकब सुना है जहरा, जहरा के माने आते हैं कली के। आप जन्नत की कली थी, आपके जिस्म से जन्नत की खुशबू आती थी जिसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूंघा करते थे, और आप अपने जमाने की तमाम औरतों से फजीलत दीन और हुस्न व जमाल में यकताए रोजगार थी। चुनाचे हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने अपनी वालदा से हजरत फातिमतु ज़हरा रजी अल्लाह तआला अन्हा के मुतालिक पूछा तो फरमाया कि सैयदा फातिमा 14वीं रात के चांद की तरह हसीनो जमील थी। जहरा जिसके माने कली के आते हैं, इसी को लेकर इमाम इश्क मोहब्बत आला हजरत फाजिल बरेलवी रजी अल्लाह तआला अन्हु अपनी एक नात में यूं इरशाद फरमाते हैं, क्या बात रदा उस चमनिस्ताने करम की, क्या बात रदा उस चमनिस्ताने करम की, जहरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल, जहरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल। और आपका एक लकब है बतूल, बतूल के माना है मुनकता होना। चूंकि आप दुनिया में रहते हुए भी दुनिया से अलग और बेताल्लुक थी, आपकी तवज्जो इस फानी दुनिया के ऐश इशरत की तरफ बिल्कुल नहीं थी, बल्कि हर वक्त आप याद इलाही में मसरूफ रहती थी, इसलिए आपको बतूल कहा जाता है। हजरत अल्लामा मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, बतूलो फातिमा जहरा लकब इस वास्ते पाया, बतूलो फातिमा जहरा लकब इस वास्ते पाया कि दुनिया में रहें और दें पता जन्नत की नकहत का, कि दुनिया में रहें और दे पता जन्नत की नकहत का। अल्लाह समद हजरत सैयदा फातिमतु ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हु की कितनी अदीम शान है, जरा आप इस वाक़े से मुलाहदा फरमाएं। अहले बैत किराम की शान में ये आयत करीमा नादिल हुई, कुल्ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्ला मवद्दता फिल कुर्बा। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अनुमा फरमाते हैं कि एक मर्तबा हसनैन करीमैन रदी अल्लाह ताला अनहुमा बीमार हुए तो सरकार अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम आयादत के लिए तशरीफ ले गए। किसी ने हजरत अली रदी अल्लाह ताला अनु को यह मशवरा दिया कि आप नजर मान लें, आप नजर मान लें, अगर अल्लाह ताला इनको शिफा अता फरमाए तो नजर पूरी करें। तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने तीन रोजे रखने की मिन्नत मानी, तीन रोजे रखने की मिन्नत मानी। इसी तरह हजरत सैयदा फातिमा और आपकी कनीज फिजा ने भी तीन रोजे रखने की नजर मानी रजी अल्लाह ताला अन्हु मजमाइन। अल्लाह ताला ने हजरत हसनैन को शिफा अता फरमाई, अब नजर पूरी करने का वक्त आया। सब लोगों ने रोजे रखे मगर काशान हैदरी में कोई चीज रोजा इफ्तार के लिए न थी। हजरत अली करमल्ला वजहुल करीम एक यहूदी के यहाँ से थोड़ा सा जौ कर्ज के तौर पर बाइवज उजरत लाए, कर्ज के तौर पर उजरत में लाए, जौ का एक तिहाई हिस्सा पीसा गया और शाम के वक्त रोटियां तैयार की गईं। जब अफ्तार का वक्त आया और रोटियां खाने के लिए सामने रखी गईं इफ्तार की खातिर, तो अचानक दरवाजे पर एक शख्स ने आवाज दी,
कि ऐ अहले बैते रसूलुल्लाह, मैं मिस्कीन हूँ, भूखा हूँ, कुछ अल्लाह के नाम पर दीजिए। तो सारी रोटियां उठाकर उसे दे दी गईं और खुद सादा पानी पीकर सबने रोजा इफ्तार कर लिया। फिर दूसरे रोज एक तिहाई जौ की रोटियां बनाई गईं और जब अहले बैत किराम अफ्तार के लिए बैठे तो फिर पर दरवाजे पर दस्तक हुई, आवाज आई, ऐ रसूलुल्लाह के घराने वालों, मैं भूखा हूँ, यतीम हूँ। तो दूसरे रोज भी सारी रोटियां उठाकर उसे दे दी गईं और सिर्फ पानी से रोजा इफ्तार कर लिया गया। तीसरे दिन फिर रोजा रखा गया और जो बाकी जौ की रोटियां, जो बाकी था जौ, उसकी रोटियां बनाई गईं। और जब इफ्तार के वक्त सब लोग खाने के लिए बैठे तो फिर एक साइल ने आवाज दी, ऐ अहले बैते किराम, मैं असीर हूँ, भूखा हूँ। तो तीसरे दिन भी जब कुल रोटियां उसे दे दी गईं, सारी रोटियां उसे दे दी गईं और सादा पानी पीकर रोजा इफ्तार किया गया, तो अहले बैते रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में ये आयत करीमा नाजिल हुई, वयुतइमून अत्तआमा अला हुब्बिहि मिस्कीन व यतीम व असीर इन्नमा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाह ला नुरीदु मिनकुम जज़ा वला शुकूरा। यानी और वो लोग खाना खिलाते हैं उसकी मोहब्बत पर मिस्कीन को, यतीम को और कैदी को, और उनसे कहते हैं कि हम तुम्हें अल्लाह की रजा और खुशनूदी के लिए खिलाते हैं, ना हम तुमसे कोई बदला चाहते हैं और ना ही शुक्रिया चाहते हैं। अल्लाहु अकबर, ये है सखावत अहले बैत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती कि तीन दिन मुसलसल सिर्फ पानी पी पी कर रोजा इफ्तार करते रहें मगर साइलों को अपने दरवाजे से महरूम नहीं फरमाते और उन पर ये बात भी वादे कर देते हैं कि इस भलाई का वो उनसे कोई बदला नहीं तलब करेंगे, बल्कि वो ये भी नहीं चाहते कि उनका शुक्रिया अदा किया जाए और लोगों के सामने उनकी सखावत का चर्चा किया जाए, इसलिए कि ये काम उन्होंने खालिसन लिवजहिल्लाह सिर्फ और सिर्फ अपने रब की रदा और खुशनुदी हासिल करने के लिए किया है। सुबहानअल्लाह, जब ये आयत करीमा नादिल हुई तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरी लखते जिगर, ऐ मेरी चहेती बेटी, तुम्हें पता है कि ये तीन दिन से कोई यतीम बनकर, कोई कैदी बनकर और कोई मिस्कीन बनकर तुम्हारे दरवाजे पर आ रहा था, तुम्हें मालूम है कि ये कौन है? हजरत फातिमतु ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि आप ही बेहतर जानते हैं, आप बताएं कि कौन था। तो हजरत मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो न कोई यतीम था, न वो कोई मिस्कीन था और न वो कोई कैदी था, बल्कि वो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम थे, जो कभी यतीम बनकर आ रहे हैं, कभी कैदी बनकर के आ रहे हैं और कभी मिस्कीन बनकर के आ रहे हैं। अल्लाहु समद, ये शान है अहले बैते अतहार के घर की, क्या खूब फरमाया है हजरत अल्लामा हसन रजा बरेलवी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बिरादरे आला हजरत ने फरमाते हैं, बे इजाजत उनके घर में जिब्राइल आते नहीं, बे इजाजत उनके घर में जिब्राइल आते नहीं। अरे कद्र वाले जानते हैं कद्रो शाने अहले बैत, कद्र वाले जानते हैं कद्रो शाने अहले बैत। ये हैं हजरत सैयदा फातिमतु ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अन्हा। चले कुछ अहादीसे करीमा की तरफ। सुभान अल्लाह, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा इरशाद फरमाया, फातिमतु बिदअतुम मिन्नी फमन अग़ज़बहा अग़ज़बनी। फातिमा मेरे जिस्म का टुकड़ा है, जिसने उन्हें नाराज किया उसने मुझे नाराज किया। ये हदीस बुखारी शरीफ में मौजूद है, फातिमा मेरे जिस्म का टुकड़ा है, जिसने उन्हें नाराज किया उसने मुझे नाराज किया। एक दूसरी हदीस में बुखारी शरीफ की हदीस, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फातिमतु सय्यिदतु निसाई अहलिल जन्नत, फातिमा जन्नती औरतों की सरदार है। सुभान अल्लाह, फातिमा जन्नती औरतों की सरदार है। अल्लाह समद,
وہ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سنے حدیث مبارکہ کہ ایمان میں اور روشنی پیدا ہو جائے، ہمارا ایمان اور مجلہ ہو جائے، حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الا ترضینا ان تکونی سیدت نساء العالمین وسیدت نساء المؤمنین وسیدت نساء هذه الامه، یعنی اے فاطمہ کیا تو اس پر راضی نہیں ہے کہ تو سارے جہان کی عورتوں کی سردار ہو، تمام مومن عورتوں کی سردار ہو اور اس امت کی عورتوں کی بھی سردار ہو؟ سبحان اللہ، جیسا کہ خصائص کبریٰ میں یہ حدیث پاک نقل کی گئی، اللہ الصمد، ذرا سوچے وہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تمام عالم کی عورتوں کی سردار ہو، تمام مومنین کی عورتوں کی، تمام مومنین عورتوں کی سردار ہو اور اس امت کی تمام عورتوں کی سردار ہو، ان کا مرتبہ کتنا عظیم ہوگا؟ سبحان اللہ، یہ حدیث مبارکہ آگے سنیں، حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوئے اور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں سے کون آپ کو زیادہ محبوب ہے؟ عرض کیا حضرت مولا علی نے کہ ہم میں سے کون آپ کو زیادہ محبوب ہے، میں زیادہ محبوب ہوں یا فاطمہ؟ میرے آقا کی بارگاہ میں سوال ہے اور سوال کرنے والے کوئی اور نہیں، مولا کائنات ہیں، سوال کرنے والے کوئی اور نہیں ہیں، مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، سوال فرما رہے ہیں کہ میں زیادہ محبوب ہوں یا فاطمہ زیادہ محبوب ہیں؟ اللہ الصمد، یہ سوال فرمایا، جب یہ سوال فرمایا تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا ارشاد فرمایا؟ فاطمت احب الی منک وانت اعز علی منها، یعنی فاطمہ مجھے تم سے زیادہ محبوب ہے اور میرے نزدیک تم ان سے زیادہ عزت والے ہو، فاطمہ مجھے تم سے زیادہ محبوب ہے اور میرے نزدیک تم ان سے زیادہ عزت والے ہو۔ اسی طرح دوسری حدیث مبارکہ سنیں اور اپنا ایمان تازہ کریں، پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک جگہ ارشاد فرمایا، بڑی پیاری حدیث مبارکہ، فاطمہ تو بضعت منی فمن اغضبها اغضبنی، اور ایک روایت میں ہے یریبنی ما ارابها ویوزنی ما آزاها، یعنی فاطمہ میرے گوشت کا ایک ٹکڑا ہے تو جس شخص نے اسے غضبناک کیا اس نے مجھے غضبناک کیا، اور ایک روایت میں ہے کہ جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا، اور جس نے مجھے اذیت دی جس نے فاطمہ کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی، اللہ الصمد، اور جس نے رسول اللہ کو اذیت دی۔ قرآن کی بارہا آپ نے یہ آیت کریمہ سماعت کی ہے، ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ، اللہ الصمد، کہ جو اللہ اور اس کے رسول کو اذیت دیتے ہیں اللہ کی ان پر لعنت ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اللہ کی ان پر لعنت ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اور سنو حدیث مبارکہ تاکہ آپ کا اور ایمان روشن ہو جائے، حضرت ابن عبد البر روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا یا بنیا الا ترضینا انک سیدت نساء العالمین، یعنی اے بیٹی کیا تم اس بات پر راضی نہیں ہو کہ تم سارے جہان کی عورتوں کی سردار ہو؟ حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا یا ابتی فأین مریم، ابا جان پھر حضرت مریم علیہ السلام کا کیا مقام ہے؟ تو حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تلکا سیدت نساء عالمہا، وہ اپنے زمانے کی عورتوں کی سردار ہیں، اللہ الصمد، مگر اے میری بیٹی تم تمام عالم کی عورتوں کی سردار ہو اور حضرت مریم اپنے زمانے کی عورتوں کی سردار ہیں،
یہ ہے حضرت سیدتنا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا. سبحان اللہ کیسی شان ہے حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی. آپ کی جب شادی ہو گئی حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. آپ کی شادی ہونے کے بعد مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جب آپ کی شادی ہوئی, آج اس واقعے سے ہم اندازہ کریں کہ رحمت عالم کونین کے مالک و مختار انہوں نے اپنی جہیز کی لخت جگر کے جہیز میں کون سا سامان دیا تھا. ذرا اس کو بھی ملاحظہ کر لیں تاکہ ہمارا ایمان اور منور ہو جائے. شہنشاہ کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری اور لاڈلی بیٹی کو جو چیز جہیز میں دیا وہ پان کی ایک چارپائی تھی. ایک چارپائی تھی جو پان سے بنی گئی تھی. وہ چارپائی ایک دی گئی اور چمڑے کا ایک گدا تھا جس میں روئی کی جگہ پر کھجور کے پتے بھرے ہوئے تھے. آج ہمارے اور آپ کے پاس میں نہ جانے کیسے کیسے ڈیزائن کے اور نہ جانے کیسے کیسے آرام دہ گدے ہمارے پاس ہوتے ہیں, مگر یہ دیکھیں سیدنا پیارے آقا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیارے بیٹی کی پیاری بیٹی کا نکاح ہوا اور اس کے جہیز میں کیا چیز دی جا رہی ہے. ایک چارپائی دی گئی اور ایک چمڑے کا گدا جس میں روئی کی جگہ پر کھجور کے پتے بھرے ہوئے تھے, اور ایک چھاگن اور ایک مشک اور دو چکیاں اور مٹی کے دو گھڑے. یہ تھا آپ کا جہیز جو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو جہیز میں عطا کیا, جہیز میں عطا فرمایا. جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اس نئے گھر میں گئیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے یہاں تشریف لے گئے, دروازے پر کھڑے ہو کر اجازت طلب کی, پھر اندر گئے, ایک برتن میں پانی منگوا کر دونوں ہاتھ اس میں ڈالے اور وہ پانی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے میں آنہوں کے سینے میں اور بازو پر چھڑکا. پھر حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر ان پر بھی چھڑکا اور فرمایا کہ میرے خاندان میں جو شخص سب سے بہتر ہے میں نے اس کے ساتھ تمہارا نکاح کر دیا. سبحان اللہ, میرے خاندان میں جو شخص سب سے بہتر ہے میں نے اس کا نکاح تمہارے ساتھ کر دیا. بے شمار فضائل ہیں حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کا, عبادت گزار کیسی. سبحان اللہ, ذرا اس واقعے سے سنیں آپ کا ایمان تازہ ہو جائے. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی والدہ ماجدہ حضرت سیدتنا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو ہمیشہ دیکھا ہے کہ وہ گھر کے محراب میں رات رات بھر نماز میں مشغول رہتی تھی. گھر کے محراب میں رات رات بھر نماز میں مشغول رہتی تھی. اللہ الصمد, یہاں تک کہ صبح طلوع ہو جاتی تھی, پوری رات عبادت الہی میں گزار دیتی, یہاں تک کہ صبح کی روشنی نمودار ہو جاتی. صبح کی روشنی نمودار ہو جاتی, اللہ الصمد. جب صبح کی روشنی صبح طلوع ہو جاتی اور میں نے انہیں اللہ کے حضور گریہ وزاری اور نہایت ہی عاجزی سے التجا و دعا کرتے ہوئے دیکھا ہے, مگر میں نے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ دعا میں اپنے واسطے کوئی درخواست کی ہو, بلکہ آپ کی تمام دعائیں نانا جان حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی بخشش اور بھلائی کے لیے ہوتی تھی. پوری پوری رات دعا کر رہی ہیں, امت کی بخشش اور بھلائی کے لیے دعا کر رہی ہیں. اللہ الصمد, حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ رمضان شریف کا مہینہ ہے, دوپہر کا وقت ہے اور نہایت ہی شدت کی گرمی پڑ رہی تھی. یہ میں حضرت فاطمہ کے مکان پر حاضری, دروازہ بند تھا مگر چکی چلنے کی آواز آ رہی تھی. میں نے دروازے سے جھانک کر دیکھا کہ سیدہ تو چکی کے پاس زمین پر سو رہی ہیں اور چکی خود
خود بخود چل رہی تھی اور پاس ہی حسرین کریمین کا گہوارا بھی خود بخود ہل رہا تھا۔ یہ دیکھ کر میں نہایت ہی حیران اور متعجب ہوئی اور اسی وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر یہ ماجرا بیان کیا۔ آپ نے فرمایا اس شدت کی گرمی میں فاطمہ روزے سے ہے، پروردگار عالم نے فاطمہ پر نیند غالب کر دی تاکہ اسے گرمی کی شدت اور پیاس کی شدت محسوس نہ ہو، اور فرشتوں کو حکم دیا ہے کہ وہ فاطمہ کے کام کو انجام دیں۔ سبحان اللہ، کہ وہ فاطمہ کے کام کو انجام دیں۔ اللہ الصمد، وہ فاطمہ کے کام کو انجام دے۔ وہ خاتون جنا معصوم ہوریں ہورے باندیا جن کی، وہ خاتون جنا معصوم ہورے باندیا جن کی، ملک جنت کے آ کر پیستے تھے چکیاں جن کی، ملک جنت سے آ کر پیستے تھے چکیاں جن کی۔ بے شمار واقعات ہیں، میں کتنے بیان کروں، اور یہ بھی میں سوچتا ہوں کہ کیا کیا بیان کروں، مگر میں صرف ایک چیز جانتا ہوں۔ آپ ذرا دیکھیں کہ حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایسی عبادت، یہ بھی لکھا گیا ہے کہ ایسی عبادت فرماتی ہیں سبحان اللہ کہ کبھی کبھی ایک ایک سجدے میں پوری رات گزار دیتی ہے، اور جب صبح ہوتی ہے تو سجدے سے سر اٹھا کر کے عرض کرتی ہے، اے پروردگار عالم، تو نے اتنی چھوٹی چھوٹی راتیں بنائی ہیں کہ ایک سجدے میں پوری رات ختم ہو جاتی ہے، اے کاش مولا تو کوئی ایک ایسی رات بنا دے کہ فاطمہ دل کھول کر کے تیری بارگاہ میں عبادت کر سکے۔ اللہ الصمد، سارا کچھ گھر کا کام کاج بھی کر رہی ہیں، عبادتیں بھی کر رہی ہیں، گھر کی دیکھ بھال بھی کر رہی ہیں، اپنے ہاتھوں سے پانی، اپنے ہاتھوں سے چکی بھی پی، آٹا بھی پیس رہی ہیں، اپنے کندھوں پر مشق بھی رکھ کر کے لا رہی ہیں۔ ایک بار حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں مال غنیمت کی کچھ باندی اور غلام آئے، تو آپ اپنے شوہر کے بے حد اصرار پر، حضرت مولا علی کے کہنے پر، ڈرتے ڈرتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں پہنچی، اور ایک باندی گھریلو کام کاج کے لیے طلب کرنے لگی کہ کام کاج میں مدد ہو جائے۔ مال غنیمت میں بہت سے باندی آئی ہیں، بہت سے غلام آئے ہیں، کاش حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک باندی دے دیں۔ اس کو حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جاؤ اپنے بابا جان کے ہاں سے کسی کو لے آؤ، اگر وہ کوئی غلام مل جائے یا کوئی باندی مل جائے تو تمہارا وہ کام کاج میں ہاتھ بٹائے، تمہیں کچھ راحت مل جائے۔ اللہ الصمد، بارگاہ مصطفیٰ جان رحمت میں حاضر ہوئی، ایک باندی گھریلو کام کاج کے لیے طلب کرنے گئی تو حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے فاطمہ، کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتا دوں جو اس سے بھی بہتر ہو جس کا تم نے مجھ سے سوال کیا ہے، اس سے بھی بہتر ہو جس کا تم نے مجھ سے سوال کیا ہے؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم بستر پر سونے کا ارادہ کرو تو 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر پڑھ لیا کرو، یہ تمہارے لیے خادم سے بہتر ہے، یہ تمہارے لیے ہر خادم سے بہتر ہے۔ سبحان اللہ، میں نے تجربہ بھی کیا ہے اور بزرگوں سے بھی سنا ہے، اور جو ہے صوفیاء کرام اور عاملین کی کتابوں میں بھی یہ دیکھا ہے کہ جو بندہ دن بھر کام کاج کرتا رہتا ہو، یا گھر کے لوگ جو کام کاج سے تھک جاتے ہو، اگر وہ رات میں بستر پہ جاتے وقت 33 مرتبہ سبحان اللہ اور 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر کہہ کے اپنے دونوں ہتھیلیوں پر پھونکیں، اور پھونک کر کے اپنے ہاتھوں پر، بدن پر وہ اپنا ہاتھ پھیر لے جہاں تک اس کا ہاتھ جاتا ہو، صبح وہ ایسا اٹھے گا کہ جیسے اس کے پاس کوئی تھکاوٹ تھی نہیں، جیسے اس کے درد میں کوئی اس کے بدن میں کوئی تکلیف نہ تھی، یہ برکت ہے۔ اسی لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ، یہ تمہارے لیے خادم سے بہتر ہے، اے فاطمہ، یہ تمہارے لیے خادم سے بہتر ہے۔ اور حیا کا کیا عالم ہے، سبحان اللہ، حیا کا کیا عالم ہے۔ بس یہ آخری بات ذکر کر کے میں اپنی مختصر سی گفتگو کو آپ کی خدمت، آپ مختصر سی گفتگو ختم کرنے کی اجازت چاہ رہا ہوں۔ حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ شرم و حیا بہت زیادہ رکھتی تھی، اسی لیے وفات سے کچھ دن پہلے حضرت اسما
حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ محترمہ ہیں، ان سے فرمایا اے اسماء آج کل جس طرح عورتوں کا جنازہ لے کر جاتے ہیں مجھے یہ اچھا معلوم نہیں ہوتا کہ اس سے عورتوں کی بے پردگی ہوتی ہے۔ حضرت اسماء نے فرمایا اے جگر گوشے رسول، میں نے حبشہ میں ایک طریقہ دیکھا ہے جس سے عورتوں کے جنازے کا پورا پورا پردہ ہو جاتا ہے، اگر آپ فرمائیں تو میں اسے آپ کے سامنے کر کے دکھا دوں۔ پھر حضرت اسماء نے کھجور کی تازہ شاخیں منگوائیں اور ان کو چار پائی پر کمان کی طرح لگا کر اوپر کپڑا ڈال دیا۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ دیکھ کر فرمایا یہ تو بہت ہی حسین و جمیل طریقہ ہے، اس سے مرد و عورت کے جنازے کی پہچان بھی ہو جاتی ہے، تو جب میں وفات پاؤں تو میرا جنازہ بھی اسی طرح اٹھایا جائے، اسی طرح بنایا جائے، اور تم اور میرے شوہر دونوں مل کر مجھے غسل دینا اور کسی کو شامل نہ کرنا۔ بس جب حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات ہوئی تو حضرت اسماء اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو غسل دیا اور اسی طرح آپ کی وصیت کے مطابق آپ کے جنازے پر دو رویا تازہ کھجور کی شاخیں لگا کر اس پر کپڑا ڈال دیا گیا، اور بے اختلاف روایت حضرت علی یا حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی، اور حضرت علی اور عباس الفضل نے آپ کو قبر میں اتارا اور صحیح مختار قول کے مطابق جنت البقیع میں آپ کو دفن کر دیا گیا۔ اللہ الصمد، اس واقعے سے آپ یہ اندازہ نہیں کر سکتے کہ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیسی عظیم شان ہے۔ آخری حدیث سنیں تاکہ آپ کو محسوس ہو دنیا کے اندر یہ حیا اور ایسی حیا اور ایسی دنیا کے اندر ایسی حیا رکھنے والی کوئی عورت نظر نہیں آتی جو حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے اندر جیسی حیا موجود نظر آتی ہے۔ آؤ دیکھو، حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ جب قیامت کا دن ہوگا تو قیامت کے دن ایک ندا کرنے والا عرش سے ندا کرے گا، یا اہل الجماع نکسوا رؤوسکم وغضوا ابصارکم حتى تمر فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم علی الصراط۔ اللہ الصمد، یعنی اے محشر والو اپنے سروں کو جھکا لو اور اپنی آنکھوں کو بند کر لو تاکہ فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر صراط سے گزر جائیں۔ اللہ اکبر، فتمر مع سبعین الف جاریت من الحور العین کمر البر۔ تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ 70,000 حوروں کی جھرمٹ میں بجلی کوندنے کی طرح پلسراج سے گزر جائیں گے، بجلی چمکنے کی طرح پلسراج سے گزر جائیں گے۔ آپ ذرا حیا کا یہ معاملہ دیکھ رہے ہیں کہ کیسی حیا والی تھی حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ۔ بے شمار واقعات ہیں، اس لیے میں امام عشق و محبت اعلی حضرت عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انہی اشعاروں کے ساتھ آپ سے رخصت ہونے کی اجازت چاہتا ہوں کہ جو اشعار امام عشق و محبت نے فرماتے ہیں، جس کا آنچن نہ دیکھا مہو مہر نے اس ردائے نزاحت پہ لاکھوں سلام، سیدہ فاطمہ طیبہ طاہرہ جانے احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔